बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम सुनने वाले पूरी दुनिया में जहाँ भी आप लोग देख रहे हैं सुन रहे हैं सबको अस्सलाम वालेकुम के बाद दुआ है कि आप लोगों को अल्लाह ताला शैतान मरदूद के तमाम फितनों से महफूज रखे। आज नाज़रीन बड़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बड़ा आप लोगों की एक ज़िंदगी का मैं समझता हूँ कि एक बहुत ही अहम जैसे कहते हैं ना कि हिस्सा वो है किसी भी बीमारियों से शिफा कैसे हासिल की जाए। जबकि मैं समझता हूँ कि अल्लाह शाफ़ी की जब बात की जाती है तो अमूमन मेडिकल स्टोर से लेके आप हॉस्पिटल्स पे हर तरफ ये देखते हैं, लेकिन उसके बावजूद आप सालों दवाइयाँ लेते रहते हैं और मैं समझता हूँ कि शिफा नहीं मिलती, क्योंकि शिफा का मतलब यही होता है कि वो दवाई बंद होनी चाहिए और आपको बिल्कुल ठीक होना चाहिए। बस शायद जितना हम खुदा परस्ती में प्योर थे या प्योरिटी का मुजाहरा करते हैं उतनी की शायद फिर हमें भी शिफा मिल जाती है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि जितने आप प्योर होते जाएंगे खुदा खुदा के मामलात खुदा की मार्फत में उतना ही शायद शिफा भी उतने परसेंट ही मिलेगी। तो सबसे पहले तो किसी भी मरीज़ के लिए मैं समझता हूँ ज़रूरी है इस बात को समझना कि वो अपने आप को राह खुदा में मुतय्यन कर दे कि अब मैं जी बस जो मेरा मालिक का हुक्म होगा वही करूँगा। ख़ुसूसन जो लोग बड़ी सबको ही करना चाहिए टेक्निकली तो, लेकिन कम अज़ कम उनको तो बिल्कुल करना चाहिए जो शुगर, ब्लड प्रेशर, हाई ब्लड प्रेशर, कैंसर, हाई डिप्रेशन या और इस तरह की कोई मुस्तकिल किस्म की आर्ज़े लाहक हैं जिनको, उनको तो अब मैं समझता हूँ कि इसमें कर लें। क्योंकि देखिए मेरी अपनी रिसर्च के मुताबिक आप लोग देखते हैं दुआए काब से कितने लोग शिफा याब हो रहे हैं, बल्कि वो नई रिकॉर्डिंग में उसकी उम्मीद है कि 2-4 दिन में अपलोड कर दूंगा, जिसमें इको नहीं होगी, थोड़ी सी बेटर वॉइस होगी और वो 70 टाइम मुकम्मल होगी जो आपकी काउंटिंग का भी इशू बन रहा था। उसमें फिर यही हुआ करेगा कि आप लोग मेरे साथ साथ ही उसको, लेकिन खसूसन रिक्वेस्ट है कि जो लोग इस पे कर रहे होते हैं वो जब भी कोई सदका दें तो मुझे भी साथ मेरी नीयत भी शामिल किया करें। क्योंकि अगर मैं आप लोगों से डायरेक्ट वो नहीं कहता कि जी सदकात भेजें और करें और ये सब, क्योंकि मुझे होता है कि आप लोग तो पहले ही पाकिस्तानी उसमें जैसे कहते हैं ना कि लुट पुट के इसी तरह के आमलीन हजरात के हाथ हों, तो फिर मुझे इसलिए बस ऑकवर्ड लगता है तो मैं कहता नहीं आप लोगों को। लेकिन कम अज़ कम जिन लोगों को ये अमल कर रहे होते हैं खुद ख्याल होना चाहिए कि मेरी रिकॉर्डिंग भी आपके साथ लगी है, वो क़ुव्वतें मुझ पे भी आती हैं, तो बेटर है कि आप शैतान की हिफाजत के लिए जब भी ये सदका आपने अपना अपने बच्चे का या जिसका भी आप अमल कर रहे हैं तो फिर मेरी नीयत भी मुझे भी साथ शामिल हाल रखा करें। उसके बाद आज बात करेंगे आब निसान। आब निसान है क्या, इस पे बात करेंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन सहाबा की जमात बैठी हुई थी, तो कुछ सहाबा आपके पास आए और आपको सलाम किया, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें वो दवा सिखाऊं जो जिब्राइल ने मुझे सिखाई, कि इससे तुम अतबा और हकीम और डॉक्टर या जो भी उस टाइम कह लें कि उनके मोहताज नहीं रहोगे। तो हज़रत अली और हज़रत सलमान फ़ारसी बैठे थे, उन्होंने पूछा कि वो दवा क्या है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम को आपने मुखातिब करके फरमाया कि रूमी निसान के माह में बारिश का पानी पकड़ लें, यानी कि रोमन मंथ निसान जो है उसका बारिश जब हो तो उसका पानी ज़मीन पे गिरने ना दें और उसको साफ़ बर्तन में कैरी कर लें। और अब उसके बारे में जो एक रिसर्च आई वो ये है कि 11 अप्रैल से लेके 12 मई तक ये टाइम होता है जो इसके दौरान बारिशें होती हैं, उसको आपने पानी को ज़मीन पे नहीं आने देना, किसी पतीले रख लें, छींटे ना पड़े उनको, टंकियों पे रख लें, जहाँ भी रखें बहरहाल ये पानी अच्छा खासा इकट्ठा कर लें। उसके बाद इस जमा शुदा बारिश के पानी को जो है इस पे आपने सूरत सबसे पहले इखलास सबसे बल्कि स्टार्ट हम इससे करेंगे सूरत अलहम्द से, सूरत फातिहा से 70 दफ़ा सूरत फातिहा। ये जितनी भी चीज़ें हैं ये सब 70 टाइम है, 70 बार ही पढ़नी है आपने उस पानी पे, बारिश के पानी पे। अब वो मैं आपको तरतीब से लिखवाता जा रहा हूँ, इसको नोट कर लें, बल्कि इसको नोट करके कुछ स्क्रीन जैसे कहते हैं ना इसके मैं रिटर्न में भी नीचे डिस्क्रिप्शन में ये दे दूँगा,
اس کو اردو میں آپ لوگ اس کے پرنٹ نکلوا کے اپنے دیواروں پہ لگا لیں کہ ہمیشہ کے لیے ہر سال آپ لوگوں کو کرنا ہی کرنا ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ آپ لوگوں کی جیسی موذی بیماریاں اس کی بھی میں ڈیٹیلز میں جاتا ہوں، ختم ہو جائیں گی اللہ کے حکم سے انشاءاللہ۔ تو اس پہ عمل شروع کریں، خصوصاً جو لوگ کسی قسم کے درد اس میں مبتلا ہوں، دانتوں کے درد ہوں، کوئی دیوانگی یا ڈپریشن یا جنون اس طرح کا مسئلہ ہو، سکن کی کوئی ڈیزیز ہو، اور اس کی جو ہڈیوں کے درد ہوں، یہ کمر موڑوں کے مسئلے ہوں، صاحب اولاد نہ ہونا مطلب ایک پرابلم ہے، بچے کے لیے یہ بہت اچھا ہوگا، سر درد یا درد شقیقہ کے لیے بہت اچھا ہوگا، آنکھوں کے لیے تو یہ کرنا ہے کہ آنکھوں میں اس پانی کو پھر لگانا ہے آپ نے، جب آنکھوں کے درد یا آنکھوں کی خرابی کسی کو ہو، اور اس سے زبان پر حکمت ہو جائے گی، دل نورانی ہو جائے گا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو جو ہے بہت ضروری ہے کہ آپ لوگ اس کو مس نہ کریں۔ میں نے اسی لیے یہ سوچا کہ یہ موسم چل رہا ہے تو اس کو ضائع نہ کریں۔ آپ پوری دنیا میں امریکہ، یو ایس، کینیڈا، آسٹریلیا، پاکستان، یورپ، یو کے، جہاں بھی سن رہے ہیں آپ، تو جاپان، کینیا سے بھی کالز آ رہی ہوتی کہ وہاں بھی اب ہم ہیں، ویتنام، تو بہرحال بھی جہاں جہاں سے ہیں آپ لوگ، پوری دنیا سے آتے رہتے ہیں، بہرحال ٹھیک ہے، سب کو جو ہے سب کے لیے ہے، سب کریں، اس کی بوٹلز بنا کے رکھ لیں۔ اب یہ عمل کی ترتیب یہ ہوگی کہ 70 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے، کیا سورت فاتحہ یا سورت الحمد 70 دفعہ، سورت کافرون 70 دفعہ، آیت الکرسی، آیت الکرسی جو ہے 70 دفعہ۔ اس کے بعد سورت بقرہ کی آیات 255 سے 257 تک، صرف 2 آیت ہیں، 255 تا 257، سورت بقرہ 70 دفعہ، سورت الاعلیٰ 70 دفعہ، سورت فلق 70 دفعہ، سورت ناس 70 دفعہ، سورت احد یا توحید یا اخلاص 70 دفعہ، سورت قدر 70 دفعہ، لا الہ الا اللہ کی تسبیح 70 دفعہ، اللہ اکبر 70 دفعہ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد 70 دفعہ، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ واللہ اکبر 70 دفعہ۔ اور اب اس سب کے اول آخر آپ جیسے درود ہم نے اینڈ پہ وہ کر لیں تو بیٹر ہے، سبحان اللہ، اور اس سے بھی کہ اس کا مجھے تو جو سمجھ آتی ہے شیطانوں کی موت ہے، جنات کا بھی مسئلہ ہے، آپ لوگوں کو کوئی جادو کا مسئلہ ہے، نظر کا مسئلہ ہے، یہ آب نسان جو ہے میں ذاتی طور پہ سمجھ رہا ہوں یہ صرف بیماریوں کے لیے نہیں، کیونکہ میری اپنی ریسرچ ہے، اس کے مطابق شیاطین کی موت ہے بارش کا پانی، اور یہ جو حکمت خدا ہے، اسی لیے آپ لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ بارشیں ہوئی تو بیماریاں ختم ہوئی، تو اس کا آپس میں کنیکشن ہے۔ یہ پھر کسی دن کسی ایک اور ڈیٹیلڈ ویڈیو میں اس پہ بات کریں گے، لیکن آج کے لیے اتنا ہے کہ آپ پہ جادو ہے، آپ پہ سایہ ہے، آپ پہ نظر ہے، آپ کا بچہ آٹسٹک ہے، دنیا کی کوئی بھی بیماری ہے آپ کو، آپ اس کو استعمال کریں، مجھے پوری امید ہے انشاءاللہ اللہ کے ہاں، جو میرا اب تک کا ایکسپیرینس ہے، کہ اگر آپ لوگوں کو جو مجھے فالو کر رہے ہیں کافی عرصے سے اگر تھوڑا سا بھی یقین ہے تو اس کو مس نہ کریں، اپنے ہر قسم کی بیماری پہ اس کو پورے توکل کے ساتھ جیسے کہتے ہیں استعمال کریں، عمل کریں، اور منت کوئی بھی مان لیں، اس میں مزید کوئی روزوں کی مان لیں، کسی جان کی مان لیں، کسی صدقہ خیرات کی مان لیں، کوئی بکرا، بکری، بھینس، گائے اپنی استطاعت کے مطابق، یا روزوں کی مان لیں اگر آپ صاحب استطاعت نہیں ہیں تو، کہ میں جی روزے رکھوں گا مجھے شفا مل جائے۔ یہ عمل 7 دن صبح شام پانی پینا ہے، آنکھوں والے نے صرف اس کو لگانا ہے، سکن والے نے سکن پہ لگانا ہے جس کو سکن کے مسائل ہیں، تو باقی سب نے پینا ہے اور پلانا ہے بچوں کو اپنے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ عمل کریں، انشاءاللہ پوری امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ آب نسان آب حیات ثابت ہوگا، آب نسان کو آب حیات ہی سمجھیں آپ لوگ۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں میں مزید آسانیاں پیدا کرے، اور اس چینل کو ایک تو مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، آپ کلائنٹ ہوتے ہیں جب تو میں پوچھ رہا ہوتا ہوں کہ آپ نے سبسکرائب کیا ہوا ہے، تو کئی دفعہ ان کو پتہ نہیں ہوتا، تو کائنڈلی اس کو ایک تو میکسیمم کچھ دن لگا کے آپ لوگ اپنی ڈیوٹی کے طور پہ یہی فیس سمجھیں اس دوائی کی جو آپ کو علاج ملا ہے میرے توسط سے، چلو وسیلہ ہی بن گیا ہوں، تو آپ اس کو کم از کم شیئر کروا دیں اور میکسیمم اس کو جو ہے پروموٹ کر دیں، اور تاکہ میرا انٹرسٹ بنے، میں تو اسی لیے اس پہ
آپ کو پتہ ہے مجھے مقصد تو آپ لوگوں کی اصلاح یا فلاح ہے. وہ لوگ عموماً کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی آپ کو انٹرویورز کچھ دیتے بھی ہیں، تو مجھے کیا دینا ہے؟ مجھے تو یہاں سے اگر کچھ آنا تھا تو آنا تھا، اور اس پہ میں ٹائم ہی نہیں دے پاتا، آپ لوگوں کو ہی میں وہ کر رہا ہوں. سر ہر طرف کوشش ہوتی ہے کہ میکسیمم ٹاپکس کور ہو جائیں، وہ ریلیجین کے ہوں، وہ اسٹرالوجی کے ہوں، وہ آپ کے فور کاسٹ یا آپ کی زندگیوں سے ہوں. بہرحال امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اس میں سب بیٹھے کوئی آدھا آدھا گھنٹہ 15 15 منٹ اس کی شیئرنگ پہ اور اس کی اس پہ لگا دیں گے. ایک تو لوگوں کو، مسلمانوں کو، ان کے نبی کا جو اصل حکمت کے جوہر تھے وہ نہیں ملے، اس میں مددگار بنیں، اس کو بھیجیں. کئی بیمار اس آس پہ پڑے ہیں جو اس تکلیف سے گزر رہے ہیں اور پیسہ بھی لگ رہا ہے اور علاج نہیں ہو رہا، تو یہ ایک علاج کا بھی باعث بنے گا انشاءاللہ. اور میں سمجھتا ہوں کہ جتنے آپ کے جادو، نظر، حسد اور بھی شیطانی جو قوتیں ہیں یا جنات کے مسئلے ہیں، اس کے لیے بھی یہ ایک بہترین علاج کے طور پہ اس کو رکھ لیں اور اس پانی کو بھی سنبھال لیں. اور 7 دن کیا میرے سے پوچھیں تو میں تو چاہتا ہوں کہ آپ پورا جب تک میکسیمم پانی پئیں اور اسی کو پیتے رہیں، جب تک 40 دن تک پیتے رہیں تو بہت اچھا ہو جائے گا. تو بہرحال اس کے ساتھ ہی اجازت دیں، نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کے لیے نئی کوئی حکمت کے جوہر لے کے حاضر ہوں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم.